السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. تمام تعریفیں اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہیں جس نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا خلیل بنایا. لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جن کو کامل نمونہ بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا. ناظرین، آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں، ہمارا ٹاپک ہے مقام ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر مختلف حیثیتوں سے بیان فرمایا ہے. آپ کا رتبہ، آپ کا مقام، آپ کا درجہ، ہر طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے واضح طور پر بیان کر رکھا ہے. جتنے پیغمبر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر، جس طرح 25 انبیاء کرام کا اللہ نے تذکرہ فرمایا ہے، تو ان 25 انبیاء کرام میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہا فَاتَّبِعُوا مِلَّتَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ، کہ لوگوں، تمہیں ملت ابراہیم کی پیروی کرنا ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ فرمایا لیکن فَاتَّبِعُوا کا حکم نہیں دیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر فرمایا، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا اور حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا، حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا، مختلف انبیاء کرام کا نام اللہ نے لے رکھا ہے، لیکن ان کے بارے میں یہ نہیں کہا کہ تمہیں ان کی پیروی کرنا ہوگا. لیکن خصوصی طور پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا جہاں تذکرہ آتا ہے، ان کی باقاعدہ پیروی کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. آخر کیوں پیروی کرنے کا حکم دیا گیا ہے؟ یوں تو ہر نبی ہمارے لیے قابل اتباع ہے، ہر نبی ہمارے لیے نمونہ ہے، ہر نبی کی ہمیں اطاعت کرنی ہے، جن جن چیزوں میں اطاعت کرنے کی ضرورت ہے، لیکن خصوصی طور پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ بار بار قرآن مجید کے ہمیں ملتا ہے. تو چلیے ہم کچھ خوبیوں پر نظر دوڑاتے ہیں اور کچھ خوبیوں کو ہم اپنے اندر پیدا کرنے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمِ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. آپ کتاب میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ دیکھیں، إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، کہ وہ سچے نبی تھے. یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو صدیق کہہ رہا ہے، سچ بولنے والے، سچائی کو عام کرنے والے، تصدیق کرنے والے، سچائی کا پرچار کرنے والے، سچائی کو بلندی عطا کرنے والے، سچائی کو پھیلانے والے، سچائی کی پیروی کرنے والے. جہاں ساری دنیا جھوٹ بول رہی ہو، وہاں پر سچائی کا پیغام عام کرنے والے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. دوستو، آج ساری دنیا کے لیے سچائی کی بہت بڑی ضرورت ہے. سچ جہاں ہوگا وہاں پر برائی کم ہوگی، سچائی جہاں ہوگی وہاں پر دھوکہ کم ہوگا، سچائی جہاں ہوگی وہاں قتل غارت گیری ختم ہو جائے گی. آج دنیا میں جو فسادات برپا ہو رہے ہیں، جھوٹ کی بنیاد پر ہو رہے ہیں. دوست، جہاں جھوٹ عام ہو جاتا ہے وہاں پر فساد عام ہو جاتا ہے، جہاں پر جھوٹ عام ہو جاتا ہے وہاں پر قتل غارت گیری عام ہو جاتی ہے. تو آج دنیا والوں کو سچائی کی پیروی کرنے کی ضرورت ہے. جہاں سچائی عام ہو جاتی ہے وہاں کا ماحول پرسکون ہو جاتا ہے، جہاں پر سچائی عام ہو جاتی ہے وہاں پر امن سکون، چین سکون عام ہوتے جاتا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سچے تھے اور ہمیں بھی سچے بننے کی ضرورت ہے. اگر ہم ملازم ہوں تو بھی ہمیں سچائی اختیار کرنا پڑے گا، اگر ہم کسی فیکٹری کے مالک ہوں تو بھی سچائی کی پیروی کرنا پڑے گا، اگر ہم باپ ہوں تو بھی سچائی کی پیروی کرنا پڑے گا، اگر ہم بیٹے ہوں تو بھی سچائی کے دامن کو سمیٹ کر رکھنا ہوگا، اگر ہم بیوی ہیں تو بھی سچائی کے دامن کو سمیٹ کر رکھنا ہوگا.
آپ جس معاشرے میں جس مقام پر بھی ہوں گے اس مقام میں اگر آپ سچائی کی پیروی کریں گے تو آپ کامیاب شمار کی جائیں گے انشاءاللہ۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو سب سے بڑی خوبی ہے وہ یہ ہے کہ وہ سچے تھے۔ سارے انبیاء کرام سچے ہیں اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ خصوصی طور پر ابراہیم علیہ السلام کی سچائی کو عام کر رہا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک دوسری خوبی یہ ہے، وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام وفادار تھے۔ دیکھیں ناظرین، ابراہیم علیہ السلام کی وفاداری، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ بھی وفاداری، اپنی بیویوں کے ساتھ بھی وفاداری، اپنے بچوں کے ساتھ بھی وفاداری، اپنے باپ کے ساتھ بھی وفاداری، اپنی ماں کے ساتھ بھی وفاداری، سوسائٹی کے ساتھ بھی وفاداری، ہر جگہ ابراہیم علیہ السلام کی وفاداری ہم کو نظر آتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ وفادار تھے۔ ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کرنے کا حکم دیا گیا ہے تو ہمیں بھی وفادار بننا پڑے گا۔ اگر ہم باپ ہیں تو بھی وفادار باپ بنے، اگر ہم شوہر ہیں تو وفادار شوہر بنے، اگر ہم ملازم ہیں وفادار ملازم بنے، اگر ہم باس ہیں وفادار باس بنے، اگر ہم پڑوسی ہیں وفادار پڑوسی بنے، تاجر ہیں وفادار تاجر بنے۔ جس مقام پر ہم رہتے ہیں، جو مرتبہ ہمارا سوسائٹی میں ہے، ہر مقام پر ہمیں وفادار بننا ہوگا۔ دوست ہیں تو وفادار دوست بنو، دوست باپ ہیں تو وفادار باپ بنو، شوہر ہیں وفادار شوہر بنو، بیوی ہے وفادار بیوی بنو۔ آج وفاداری کی بہت زیادہ اہمیت ہے دوستو۔ دنیا کہتی ہوگی کہ ہم نے وفاداری بہت کی بہت کی بہت کی، لیکن ہمیں وفاداری کا صلہ کیا ملا؟ شکوا کرتے ہیں ہم لوگ، میں نے فلاں سے وفاداری کی، جواب میں کیا ملا؟ میں نے شوہر سے وفاداری کی، بدلے میں کیا ملا؟ میں نے دوست سے وفاداری کی، بدلے میں کیا ملا؟ یعنی ہم اپنی وفاداری کا بدلہ اسی دنیا میں چاہتے ہیں۔ نہیں، آپ وفادار بن جاؤ، اللہ تعالیٰ زندگی کے ایسے مرحلے میں آپ کی وفاداری کا بدلہ دے گا جہاں پر آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں، جہاں تک آپ کی سوچ جا بھی نہیں سکتی ہے، وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے وفاداری کا بدلہ دینے والا ہے۔ جس سے ہم وفاداری کرتے ہیں نا، اسی سے وفاداری کی امید نہ رکھیں۔ یعنی وفادار بن بھی سکتا ہے، نہیں بھی بن سکتا ہے، لیکن کوئی نہ کوئی دنیا میں آپ کی وفاداری کا بدلہ آپ کو بھرپور دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو بہتر بدلہ دینے والا ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام سچے تھے، ہمیں بھی سچے بننا ہوگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام وفادار تھے تو ہمیں بھی وفادار بننے کی ضرورت ہے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ شکر گزار ہیں، شاکرن لانعمی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ان کو دے رکھا ہے اس پر شکر گزار بندے ہیں، جس حالت میں رکھا اس حالت میں شکر گزار ہیں۔ عجیب حالت ابراہیم علیہ السلام کی، بچپن میں باپ نے گھر سے نکالا تو بھی شکر گزار، بچپن میں بستی والوں نے نکالا تو بھی شکر گزار، بادشاہ نے آپ کو آگ میں ڈالا تو بھی شکر گزار، اور معاشرے نے آپ کو دھتکارا تو بھی شکر گزار، بڑھاپے میں اولاد دیا تو بھی شکر گزار، بیابان میں ریگستان میں بیوی کو بچوں کو چھوڑنے کا حکم دیا گیا تو بھی شکر گزار، ایک بیٹا ہے وہ بڑھاپے کا سہارا ہے، آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اس کو ذبح کرنے کا حکم دیا گیا تو بھی شکر گزار۔ عجیب ابراہیم علیہ السلام ہیں، شاکر لانعمی، اللہ نے آپ کو مال دیا تو بھی شکر گزار، غربت میں رکھا تو بھی شکر گزار، ساری دنیا آپ کی مخالفت کر رہی ہے تو بھی شکر گزار۔ ہمیں آج شکر گزار بننے کی ضرورت ہے دوستو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو بہت دے رکھا ہے، بہت سکون سے رکھا ہے آپ کو اللہ تعالیٰ نے۔ صحابہ کرام کو دیکھو آپ، کہ کئی کئی دن بھوکے رہا کرتے تھے، لیکن آج ہم کئی کئی دن بھوکے تو نہیں رہتے ہیں۔ صحابہ کرام کے ساتھ کفار کیا معاملہ کرتے تھے، آج ویسا معاملہ ہمارے ساتھ تو نہیں ہو رہا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جو نعمتیں دے رکھا ہے، جو سکون دے رکھا ہے، جو چین دے رکھا ہے، جو مال دے رکھا ہے، ذاتی گھر دے رکھا ہے، آپ کے بچے پڑھے لکھے ہیں، سب کچھ اللہ نے دے رکھا ہے، تو اس پر شکر گزار بندہ بننا پڑے گا۔ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم لوگ شکر گزار بندے بنو گے نا، اور نعمتوں سے ہم نوازیں گے، اور نعمتیں ہم تم کو عطا کریں گے۔ وَلَئِن كَفَرْتُمْ،
اور اگر تم لوگوں نے ناشکری شروع کر دی تو پھر ان عذابی لشدید، میرا عذاب بڑا بھیانک ہے، میرا عذاب بڑا دردناک اور سخت ہے میرا عذاب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ وارننگ دے رہا ہے۔ تو ہمیں شکر گزار بندے بننے کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام شکر گزار بندے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی کامیابی کا تذکرہ فرماتا ہے، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ۔ یاد کرو اس وقت کو جب کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے رب نے آزمایا، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، بہت سارے معاملات میں ان کو آزمایا، فَأَتَمَّهُنَّ، ہر امتحان میں کامیاب ہوتے رہے، ہر ایگزام میں کامیاب ہوتے گئے، بچپن سے لے کر بڑھاپے تک، مرنے دم تک ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آزمایا گیا۔ کوئی سال ایسا تھا شاید ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو سکون سے گزرا ہو؟ نہیں، کوئی سال سکون سے نہیں گزرا۔ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ، اللہ کہتا ہے کہ ہم نے ان کو آزمایا، فَأَتَمَّهُنَّ، اور یہ کامیاب رہے۔ گویا ان کی کامیابی کی سرٹیفکیٹ کون دے رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ دے رہا ہے۔ ان کی کامیابی کا اعلان کون کر رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کر رہا ہے۔ تو غور کریں کہ کون سی کامیابی پر اللہ اعلان کر سکتا ہے۔ اب غور کریں کہ ایک کالج ہے، اس کالج میں پڑھنے والے بچوں کا رزلٹ آتا ہے، بچوں کا رزلٹ آتا ہے، اور تو کیا سارے کے سارے بچوں کا رزلٹ بورڈ پر لکھا جاتا ہے؟ نہیں دوستو، صرف چند بچوں کا رزلٹ جو نمایاں طور پر کامیاب ہوتے ہیں ان کا کالج والے اخبار میں ڈال کر اناؤنس کرتے ہیں، اخبار میں ڈال کر اعلان کرتے ہیں کہ ہمارے بچے فلاں رینک سے کامیاب ہوئے، ہمارے اسٹوڈنٹس اتنے رینک میں کامیاب ہوئے۔ کالج والے کب اعلان کرتے ہیں؟ جب نمایاں طور پر کامیابی ملتی ہے تو کالج والے ہماری کامیابی کا اعلان میڈیا میں کرتے ہیں، ہماری کامیابی کا اعلان اخبارات میں کرتے رہتے ہیں، لیکن ہر بچے کی کامیابی کا اعلان کالج والے نہیں کرتے ہیں۔ تو ویسے اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی کامیابی کا اعلان کر رہا ہے، تو اس سے بڑی خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو ویسے ہم اتنے کامیاب بنے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری کامیابی کا اعلان فرشتوں میں کرائے، ہم اتنے کامیاب بنے کہ اللہ تعالیٰ ہماری کامیابی کا چرچا عام لوگوں میں کرائے، جنتا میں کرائے، دنیا والوں کے سامنے کرائے۔ یہ معمولی کامیابی پر اعلان نہیں ہو سکتا ہے، بڑی کامیابی ہمیں حاصل کرنا ہوگا، بڑی محنت کرنا ہوگا، بڑی فکر کرنا ہوگا، تب چل کر یہ کامیابی ہمیں مل سکتی ہے، اور اس طرح کی کامیابی کی ضرورت ہے دوستو۔ اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام دیکھو آپ، وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا خلیل بنایا، اپنا گہرا دوست بنایا۔ خلیل کس کو کہتے ہیں؟ خلیل وہ جو اس سے پیارا اور کوئی نہ ہو، بہت ہی قریبی دوست کو خلیل کہا جاتا ہے دوست۔ ہاں، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خلیل بنا رکھا ہے، ان کو خلیل بنا رکھا ہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اکیلے امت قرار دے رہا ہے۔ اس سے بڑی خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت قرار دے رہا ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو مسلم قرار دے رہا ہے۔ ما کان ابراہیم یہودیاً ولا نصرانیاً ولکن کان حنیفاً مسلماً، اللہ کہہ رہا ہے ابراہیم یہودی نہیں تھے، سارے یہودی کہہ رہے ہیں کہ ہم ابراہیم کے ہیں، ابراہیم ہمارے ہیں، ولا نصرانیاً، سارے نصرانی کہتے ہیں کہ ابراہیم ہمارے ہیں اور ہم ابراہیم کے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں کے عقیدوں کو رد کر دیا۔ ما کان ابراہیم یہودیہ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہودی نہیں تھے، ولا نصرانیہ، ابراہیم نصرانی نہیں تھے، ولیکن کان حنیفا مسلما، لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حنیف تھے اور مسلمان تھے۔ حنیف کا مطلب سارے باطل سے کٹ کر حق کی طرف آنے والے، حنیف کا مطلب سارے باطل کو چھوڑ کر حق کی طرف آنے والے کو حنیف کہا جاتا ہے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام مرتبہ یہ ہے کہ آپ کو مسلم قرار دیا، یعنی اپنے سارے کے سارے معاملات کو اللہ کے حوالے کر دینے والا، ہر حکم کے سامنے سر تسلیم خم کرنے والا۔ کوئی بھی حکم آتا ہے تو کوشچن نہیں ہوگا، پردگارا
تو مجھے بیٹے کے قربانے کا حکم دے رہا ہے، کیوں حکم دے رہا ہے؟ نہیں پوچھا، بس یس کہہ دیا۔ تو ہر معاملے پر یس کہہ دینا اس کو مسلم کہا جاتا ہے، ہمیشہ یعنی اللہ تعالیٰ کے ہر حکم پر جی ہاں کہہ دینے والا، یس کہنے والا، نام کہنے والا، اس کو مسلمان کہا جاتا ہے۔ جاؤ اپنی بیوی کو جنگل میں چھوڑ دو، ٹھیک ہے پروردگارا، جاؤ اپنے بیٹے کو چھوڑ دو، ٹھیک ہے پروردگارا، اپنے گاؤں کو چھوڑ دو، ٹھیک ہے پروردگارا، بیٹے کو ذبح کر دو، ٹھیک ہے پروردگارا، آگ میں کود جاؤ، ٹھیک ہے پروردگارا، نام یس یس یس، ہمیشہ یس کہنے والے کو مسلمان کہا جاتا ہے۔ آج کیا ہم مسلمان ہیں؟ ہم اپنے رجسٹر میں مسلمان نام لکھتے ہیں، گورنمنٹ کے رجسٹر میں ہمارا نام مسلمان ہوتا ہے، لیکن رب کے حکم کے سامنے ہم کہاں سرے تسلیم خم کر رہے ہیں؟ دوست، شادی کا مسئلہ آتا ہے، رب یہ کہتا ہے، نبی یہ کہتے ہیں، نہیں، ہمارے باپ دادا یہ کہتے ہیں، ہم شادی میں باپ دادا کے طریقے کی پیروی کرتے ہیں۔ اور منگنی کا مسئلہ آتا ہے، دین کچھ کہتا ہے، ہم کچھ کرتے ہیں، رب کچھ کہتا ہے، ہم کچھ کرتے ہیں، نبی کچھ کہتے ہیں، ہم کچھ کرتے ہیں، یعنی کہاں ہیں ہم؟ اپنے آپ کو سرے تسلیم خم کرنے والے کہاں ہیں؟ کاروبار میں فلاں حکم دیا جا رہا ہے، لیکن وہاں پر رب کا حکم تسلیم نہیں ہے، اور لین دین میں یہ حکم ہے، وہاں پر یہ حکم تسلیم نہیں ہے، بیوی کے ساتھ ایسے رہیں، یہ حکم تسلیم نہیں ہے، باپ کے ساتھ ایسے رہیں، یہ حکم تسلیم نہیں ہے، ماں کے ساتھ ایسے رہیں، یہ حکم تسلیم نہیں ہے، مسجد میں ایسے رہیں، یہ حکم تسلیم نہیں ہے، مسلمانوں کے ساتھ ایسے رہیں، یہ حکم تسلیم نہیں ہے۔ کون سے حکم ہم تسلیم کر رہے ہیں رب کے؟ کون سے حکم تسلیم کر رہے ہیں؟ پھر ہم کہاں سے اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتے ہیں؟ کہ صرف نام مسلمان رکھنے سے، عبداللہ، عبدالرحمن نام رکھنے سے مسلمان کہلائیں گے ہم؟ دوستو، ابراہیم علیہ السلام کو دیکھو آپ، ولیکن کان حنیفا مسلما، یہ باطل سے کٹ کر حق کی طرف آنے والے تھے، یہ حقیقت مسلمان تھے، اور ایسے مسلمانوں کی ضرورت ہے، اور اس طرح کے مسلمانوں کی ہی اللہ تبارک و تعالی ہم سے مطالبہ کرتا ہے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک مثال کے طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کا مقام کیسا ہے، ان کا مرتبہ کیسا ہے، وہ ہمیشہ فکر مند ہیں۔ پروردگارا، میری اولاد کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، میری اولاد کو دیندار بنا دے، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خواہش ہے۔ تو آپ کا مقام دیکھو، آپ کیسے فکر مند ہیں۔ وَبَعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُ عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ، یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگارا ان میں ایک رسول بھیجنا جو ان پر تیری کتاب کی تلاوت کرتے رہیں، اور تیری کتاب کو پڑھ کر سناتے رہیں، اور تیرے پیغام کو سناتے رہیں۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خواہش ہے۔ دوستو، کیسے خواہش کر رہے ہیں؟ کتنا بڑا مقام ہے آپ کا۔ آج ہمیں بھی اس طرح کی دعا کرنا ہوگا۔ ہماری امت کے اندر رب نبی تو آنے والا نہیں ہے، اب اس امت مسلمہ میں کوئی رسول آنے والا تو نہیں ہے، جس طرح ابراہیم علیہ السلام نبی آنے کی دعا فرمائی، ایک رسول بھیجے جانے کی دعا فرمائی، لیکن ہم کیا دعا کر سکتے ہیں؟ پروردگارا، اس امت میں ایسے علماء عطا فرما جو علماء تیرے حق بات کو سنانے والے ہوں، جو علماء تیرے حق کا پیغام سنانے والے ہوں، جو علماء نبی کے سچے پیروکار ہوں، جو علماء نبی کے طریقے پر چلنے والے ہوں، جو علماء تقوی کے راستے پر چلنے والے ہوں، جو علماء وفاداری کا درس دینے والے ہوں، جو علماء حق کا درس دینے والے ہوں، جو علماء اختلاف سے بچانے والے ہوں، جو علماء نفرت سے بچانے والے ہوں، جو علماء اختلاف سے بچانے والے ہوں، ایسے علماء کی دعا ہم کر سکتے ہیں۔ کیوں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نبی کی دعا فرمائی تھی، اور آج ہم نبی کی دعا تو نہیں کر سکتے ہیں، علماء کی دعا تو کر سکتے ہیں۔ ہمیں ایسے علماء کی ضرورت ہے جو اختلاف سے بچانے والے ہوں، انتہا پسندی سے بچانے والے ہوں، فسادات سے بچانے والے ہوں، صحیح رہنمائی کرنے والے ہوں، کتاب اللہ کو پڑھ کر سنانے والے ہوں، رسول اللہ کی احادیث کو پڑھ کر سنانے والا ہوں، اپنے دل میں امت کا درد رکھنے والے ہوں، اپنے دل میں رہنمائی کا جذبہ رکھنے والے ہوں، اپنے دل میں قوم کی تڑپ رکھنے والے ہوں، اور حلال کمائی کمانے والے ہوں، حلال راستہ لوگوں کو بتانے والے ہوں۔ ایسے علماء کی ہمیں دعا کرنا ہوگا۔ کیوں؟ ابراہیم علیہ السلام نے ایسے دعا فرمائی ہے، اور اس طرح کی دعا کرنے سے ہی ہمارا سماج کہلا سکتا ہے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف انداز سے تعریف فرما رہا ہے، الگ الگ انداز سے تعریف فرماتا ہے، الگ الگ طریقے سے تعریف فرماتا ہے۔
حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے الگ الگ انداز سے تعارف کراتا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مقام دیکھو آپ کیا کہتے ہیں, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. پردگارا حسبنا اللہ, ہمیں اللہ کافی ہے, ونعم الوکیل کیا بہترین کارساز ہے, کتنا بہترین کارساز ہے. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ہر معاملے میں بھروسہ کس پر ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ. یہ آپ کی بہت بڑی خوبی ہے دوستو, بہت بڑی خوبی ہے, اتنی بڑی خوبی کہ اس کا تصور ہم نہیں کر سکتے ہیں. آج بھی ہمیں ہر معاملے میں, ہر مسئلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ کرنا ہوگا. آج ہمارا بھروسہ انشورنس کمپنیوں پر زیادہ ہے دوست, اللہ پر ہمارا بھروسہ کم ہے. انشورنس کمپنیوں پر بھروسہ ہے, لائف انشورنس کمپنیوں پر ہمارا بھروسہ ہے. ہم سوچتے ہیں کہ اگر اچانک مر جائیں گے تو اولاد کا کیا ہوگا, ہم اچانک مر جائیں گے تو بچوں کا کیا ہوگا, اچانک مر جائیں گے تو بیوی کا کیا حال ہوگا. لائف انشورنس کراتے ہیں, اللہ پر بھروسہ نہیں. کاروبار اچانک ٹھپ ہو جائے تو کیا ہوگا, اپنے کاروبار کو انشورنس کراتے ہیں. حسبنا اللہ, اللہ ہمارے لیے کافی ہے کا نعرہ کون لگانے والا ہے. ہر معاملے میں بھروسہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر ہونا چاہیے. لیکن آج ہمارا بھروسہ اپنے کاروبار پر, ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم کاروبار کریں تو ہی ہم جی سکیں گے, نہیں تو نہیں. یہ گویا اپنا بھروسہ اللہ پر نہیں, اپنے کاروبار پر بھروسہ کر رہے ہیں. ہم محنت کریں تو ہی جی سکتے ہیں ورنہ نہیں, گویا یہ اپنا پورا بھروسہ اپنی محنت پر کر رہے ہیں. نہیں دوست, اللہ پر بھروسہ کرنا ہوگا. لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلی لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماصا وتروح بتانا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر تم لوگ اللہ پر ویسے بھروسہ کرو گے جیسے بھروسہ کرنے کا حق ہے, تمہیں ویسی روزی دے گا جیسے پرندوں کو روزی دیتا ہے. تغدو خماسا, یہ صبح سویرے گھر سے نکلتے ہیں, اپنے گھونسلے سے نکلتے ہیں تو خالی پیٹ نکلتے ہیں, وہ تروح بتانا واپس لوٹ کر آتے ہیں تو پیٹ بھر کر واپس لوٹ کر آتے ہیں. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, یہ پرندے اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں. کوئی پرندہ پیٹ بھرنے کے لیے ڈاکٹر نہیں بنتا ہے, کوئی پرندہ پیٹ بھرنے کے لیے لائر نہیں بنتا ہے, کوئی پرندہ پیٹ بھرنے کے لیے تاجر نہیں بنتا ہے, کوئی پرندہ پیٹ بھرنے کے لیے انجینئر نہیں بنتا ہے. بس یہ اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں اور نکل جاتے ہیں اور محنت کرتے ہیں, دانہ دانہ ڈھونڈتے ہیں اور پیٹ بھر کر واپس آتے ہیں. تو یہ اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں. آج ہمیں بھی اللہ پر بھرپور بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے. تعلیم حاصل کریں, اللہ پر بھروسہ بھی ہو. تجارت کریں, اللہ پر بھروسہ بھی ہو. بھاگ دوڑ کریں, اللہ پر بھروسہ بھی ہو. ہم سارا کا سارا بھروسہ اپنے کاروبار پر, مال پر, تعلیم پر, سوسائٹی پر کرتے ہیں, اللہ پر کوئی بھروسہ نہیں. نہیں دوست, یہ اسباب اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ یہ اللہ پر بھروسہ بھی کرنا ہے. اسباب بھی اختیار کرنا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ بھی کرنا. کیوں؟ یہی بھروسہ ہمیں دنیا میں کامیاب کر سکتا ہے اور آخرت میں بھی کامیاب کر سکتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی خوبی یہ بھی ہے کہ آپ بڑے نرم دل تھے. ہمیں بھی بڑے نرم دل ہونے کی ضرورت ہے. ان ابراہیم الاواہ حلیم, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بڑے نرم دل تھے. ہمارے دلوں میں نرمی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. آج ہمارے دلوں میں سختی پیدا ہوتی جا رہی ہے. قرآن سنتے ہیں لیکن کوئی اثر نہیں ہوتا, بیان سنتے ہیں کوئی اثر نہیں ہوتا, نماز میں کھڑے ہوتے ہیں کوئی اثر نہیں ہوتا, حدیث سنتے ہیں کوئی اثر نہیں ہوتا, حد سے دیکھتے ہیں کوئی اثر نہیں ہوتا. کیوں؟ دل ہمارے سخت ہو چکے ہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بڑے نرم دل تھے, ویسے ہمیں بھی بڑے نرم دل ہونا ہوگا. نرم دل بنیں گے باپ ہو کر بھی, نرم دل بنیں گے بیٹے ہو کر بھی, نرم دل بنیں گے شوہر ہو کر بھی, نرم دل بنیں گے پڑوسی ہو کر بھی, نرم دل بنیں گے تاجر ہو کر بھی, نرم دل بنیں گے ڈاکٹر ہو کر بھی, نرم دل بنیں گے ہر معاملے میں رہتے ہوئے بھی. یہ نرم دلی ہی کامیاب کر سکتی ہے. دلوں کو نرم کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اے رسول اگر آپ سنگ دل ہوتے نا, اگر آپ سخت دل ہوتے نا, پھر آپ کی طرف کوئی نہیں آتا, کوئی آپ کے ساتھ نہیں آتا, سب بھاگ جاتے. آج مسلمانوں کو نرم دل ہونے کی ضرورت ہے اور نرم دلی ہی
انسان کامیاب کر سکتی ہے. کیوں؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نرم دل تھے. ہمیں بھی ہر معاملے میں کامیاب ہونے کے لیے نرم دلی کا رویہ اختیار کرنا ہوگا. نرم دل تاجر کامیاب ہوگا, نرم دل پڑوسی محبوب ہوگا, نرم دل کاروبار کرنے والا وہ کامیاب ہو جائے گا. تو یہ نرم دلی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نرم دل تھے. ہم آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی خوبیوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرما. جو مقام و مرتبہ آپ کا تھا اس مقام و مرتبے کی وجوہات کو دیکھنے اور ان پر عمل کی توفیق عطا فرما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.